لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا نبوة بعده ولا رسول بعده ولا رسالة بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما يزينهم بالتوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثريا لتناوله رجل من أهل فارس أو كما قال صلى الله عليه وسلم العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وسلم عليه دوستوں بزرگوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بہت شکر اور احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنی مخلوقات میں سے انسان بنایا جو اشرف المخلوقات ہے اور پھر انسانوں میں سے مسلمان بنایا کیونکہ سچا دین صرف اسلام ہے ان الدین عند اللہ الاسلام فرمایا ہوا سماکم المسلمین اس نے تمہارا نام مسلمین رکھا ہے پھر نبی اقدس صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت میں 73 فرقے بن جائیں گے جبکہ پہلی امتوں میں 72 فرقے بنے تھے ان میں سے نجات پانے والی جماعت وہ ہوگی ما انا علیہ و اصحابی جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو سنت کہا جاتا ہے اور آپ کے صحابہ کو جماعت کہا جاتا ہے اس لیے اہل سنت والی جماعت نجات پانے والی جماعت ہے اس سے جتنے فرقے کٹے فرقہ کہتے ہیں علیحدہ ہونے کو ان لوگوں کے پاس کوئی دین کا مکمل پروگرام نہیں تھا کوئی اس صدیق اکبر کی خلافت کا انکار کر گیا کوئی حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ سے اختلاف کر گیا کسی نے تقدیر کے مسئلے پر اختلاف کر لیا تو یہ فرقے بنتے رہے اور مٹتے رہے کتنے فرقے بنے لیکن جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرمایا ہے کہ جاگ پھیلتی تو بہت ہے لیکن اس کے بعد بیٹھ جاتی ہے وہ دنیا میں نظر نہیں رہتی نہ قائم رہتی ہے اور پانی قائم رہتا ہے اسی لیے اہل سنت والجماعت فرقہ حضرت جماعت ہر زمانے حضور پاک کے زمانے سے لے کر آج تک ہے اور انشاءاللہ العزیز قیامت تک رہے گی ان سے کٹنے والے ان کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہوتا دو دو تین تین مسئلوں کے فرقے ہوتے ہیں کسی کے پاس مکمل پروگرام نہیں ہوتا کسی کے دو مسئلے ہوں گے کسی کے تین کسی کے چار ان سے آپ کسی سے یہ مانگے کہ بھی حدیث جبرائیل علیہ السلام میں تین باتوں کا ذکر آیا تھا ایمان کا احکام اسلام کا اور احسان کا اور تینوں کو رسول پاک نے دین فرمایا تھا
تو بھائی آپ اپنی ایمان اور عقائد کی کوئی کتاب دیں تو ان کی کوئی کتاب نہیں ہوتی، کیونکہ ایک آدھ مسئلے میں کٹے ہوئے ہوتے، ان کے مکمل عقیدے کسی کتاب میں نہیں ہوتے۔ آپ ان سے نماز پڑھنے کے بارے میں مکمل کتاب طلب کریں۔ زمیشری اتنا بڑا مفسر تھا، موتری فرقے سے تھا، لیکن فقہ حنفی پر عمل کرتا تھا۔ مشاہد ہم سے لے لیتے ہیں کہ یہ کہ انسان اور تصوف کے بارے میں آپ کی اپنی مشکل کتاب پیش کریں، ہمارے پاس کیا لائحہ عمل ہے جس پر ہم چلیں ان تینوں کے بارے میں، عقائد میں، اسلام اور احکام میں اور تصوف میں؟ لیکن یہ تینوں فرقے آپ کو ان تینوں باتوں سے کورے نظر آئیں گے، بس ایک آدھ بات پر شرارت کر لی اور ایک آدھ بات پر ایک فرقہ بنا لیا۔ تو فرقے کا لفظ آج کل بہت چل رہا ہے، فرقے وہ لوگ ہیں جو اہل سنت والجماعت سے کسی نہ کسی عقیدے میں کٹ گئے۔ آج کل بعض لوگوں نے فرقے اور مذہب میں امتیاز نہیں کیا، مذہب جوڑنے کے لیے ہوتا ہے، راستہ فرقہ کاٹنے کے لیے ہوتا ہے، یہ دونوں الگ الگ چیزیں۔ مذہب کا معنی راستہ ہے، تو یہ چار مذاہب جو ہیں، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، یہ مذاہب اور راستے ہیں جو ایک منزل محمدی تک ہمیں پہنچاتے ہیں، کیونکہ راستہ خود مقصود نہیں ہوتا، وہ کسی منزل تک جانے کے لیے ہی بنایا جاتا ہے۔ تو ایک شہر کے 10 راستے بھی ہو سکتے ہیں، ایک قلعے میں داخلے کے 20 راستے بھی ہو سکتے ہیں، تو اس لیے یہ چار مذاہب ہیں، فرقے نہیں۔ فرقے وہ لوگ ہیں جو عقائد میں اہل سنت والجماعت سے کٹے، کوئی دو عقیدوں میں، کوئی ایک عقیدے میں، کوئی تین عقیدے میں، اور ان کا کوئی مشکل فقہ نہیں، کوئی ان کے یہاں مشکل پروگرام، نہ تصوف کے بارے میں، نہ اسلام کے بارے میں، نہ ایمان کے بارے میں، کچھ بھی ان کے پاس نہیں۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ جس طرح سارے دینوں کے مقابلہ میں سچا دین صرف اسلام ہے، مسلم کہرانے والے سب سے سچی نماز جو ہے اور نجات پانے والی، اس کا نام ہے مسلم اکبر جماعت۔ باقی ان سے کٹ گئے ایک ایک دو مسئلے میں، اور انہوں نے اپنے دو دن کی مسئلے الگ بنا لی، اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے اہل سنت والجماعت میں سے ہمیں حنفی بننے کی توفیق عطا فرمائی۔ ہم سیدنا امام آدم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کے مقربین میں سے رہے تھے، تو اللہ کے نبی کی سنت اور صحابہ کے طریقے کو چار اماموں نے مرتب کیا ہے۔ کتنے اماموں نے؟ چار اماموں نے۔ اور یہ چار اماموں کی فقہ کی مثال ایسی ہے جیسے قرآن پاک کی 7 قراتوں کی مثال ہے۔ اب 7 قراتوں میں سے کسی ایک قرات پر آپ قرآن پاک کی تلاوت کر لیں تو آپ کو پورا قرآن پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ اسی طرح کسی ایک مذہب کی تقریب کر لیں تو آپ کو پوری سنت پر عمل کرنے کا ثواب ملے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حنفی بننے کی توفیق عطا فرمائی۔ اس کا کرنے میرے گھر میں مضمون بتایا گیا ہے، میرے سے مقبول جو امام صاحب رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کے فضائل کے بارے میں ہے۔ کسی نے یہ بات کہی ہے، کہتا ہے نہ دانم آن گنے سنتا کے رنگ بو دارت ہے، تو مرغے ہر جملے روپ بوئے رو دار ہے۔ کہتے ہیں مجھے اس پھول پر مجھے حیرانی ہے کہ اس کے رنگ اور خوشبو کہتی ہے کہ دنیا کے ہر بات کا پرندہ اسی پھول کی تعریف کر رہا ہے۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ کتابیں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس سورت اور حالات میں موجود ہوئی۔ حضرت کا کے بعد سب سے زیادہ کتابیں سیدنا امام آدم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کے حالات میں۔ ہر مذہب والے نے بھی، شافعیوں نے بھی لکھی، مالکیوں نے بھی، حنبلیوں نے بھی، حنفیوں نے بھی، حتیٰ کہ رافضیوں تک نے بعض کتابیں ایسی لکھی جس میں امام صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے فضائل کا اعتراف کیا۔ زمیشری موتری نے کتاب لکھی امام صاحب کی شان میں، کئی مرجیہ فرقے والوں نے امام صاحب کی شان میں کتابیں لکھی،
تو سیرت کی کتابوں میں پہلا جو مقام ہے سب سے زیادہ لکھی گئی وہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں ہے, اور آپ کے بعد امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں جتنی کتابیں لکھی گئی اس کی دنیا میں کہیں مثال پیش نہیں کی جا سکتی. علامہ شبلی نعمانی نے تھوڑی سی فہرست سیرت النعمان کے شروع میں کتابوں کی دی ہے, لیکن وہ اس کا سواں حصہ بھی کتابیں نہیں ہیں جو اب نظر سامنے آ گئی ہیں, کیونکہ اس زمانے میں ابھی مخطوطات میں پریس نیا نے آیا تھا, ساری کتابیں سامنے نہیں آئی تھیں. ابھی بھی ساری سامنے نہیں آئی, لیکن بے شمار کتابیں امام صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے فضائل پر لکھی گئی. میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک سے سورہ جمعہ سے دو تین آیتیں تلاوت کی ہیں. ان میں چار چیزوں کا ذکر ہے. کتنی چیزوں کا؟ ایک تو رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا. آپ کا اس میں گرامی نہیں آیا, لیکن یہ فرمایا کہ وہ الذی بعث بالامیین رسولا منہم, کہ وہ امیین میں سے رسول ہیں, اور امیین کہتے ہیں اہل عرب کو. اس کے بعد آپ کے پاک باز صحابہ کا ذکر ہے, جو یزکیہم, جن کو آپ نے کفر سے, شرک سے, بغض سے, حسد سے اپنی تعلیمات کی برکت سے پاک اور صاف فرمایا. اس کے بعد ایک عظیم پیش گوئی ہے, وآخرین منہم لما یلحقوا بہم, کہ امیین کے علاوہ دوسری جماعتیں بھی عجم کی جو رہنے والی ہیں وہ دین اسلام کی خدمت کرے گی اور اس کی اشاعت میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گی. تو میں نے بتایا کہ مذہب صرف چار ہے. کتنے ہیں؟ چار ہیں. ان چار میں سے تین امام جو ہیں وہ عربی النسل ہیں. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تو خاص حضور پاک کے خاندان بنی مطلب سے ہیں. امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ عرب کے قبیلہ اسبنی سے تعلق رکھتے ہیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ عرب کے قبیلہ شعبان بنی شعبان سے تعلق رکھتے ہیں. اور ایک ہی امام ہے جو اہل عجم میں سے ہے, اہل فارق میں سے ہے, وہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ. یہی وجہ ہے کہ اس آیت میں جس پیغمبر, جس امام کی پیش گوئی ہے, حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی سب کا اتفاق ہے کہ اس کے کامل ترین مصداق جو ہیں وہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو صحابہ نے نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ حضرت وآخرین منہم سے کون لوگ مراد ہیں؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں تشریف فرما تھے. ان پر ہاتھ رکھ کے آپ نے فرمایا کہ لو کان دین و عند ثریا لتناوله رجل من اهل فارس او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, کہ بھی پہلے دین جتنے دنیا میں آئے وہ اس دنیا سے اٹھ گئے, ان میں سے ایک جماعت بھی سچی باقی نہیں رہی. کیوں؟ تورات, زبور, انجیل یہ موسمی پھول تھے, اس لیے اپنے اپنے موسم کی رونق کے لیے تھے, ہمیشہ کے لیے سدا بہار پھول یہ تھے ہی نہیں. اس لیے موسمی پھول کی موسم میں تو حفاظت کی جاتی ہے, گرمیوں کے پھول پر خوب مالی پانی چھڑکتا ہے فوارے سے تاکہ اور زیادہ تر و تازہ ہو, لیکن جب گرمیوں کا موسم گزر گیا تو مالی کے وہی ہاتھ جو اس پر پانی چھڑک رہے تھے وہی اس کو کھا کے پھینک دیتے ہیں اور جگہ خالی کر کے وہاں سردیوں کا پھول بو دیتے ہیں. تو تین یا پہلے ادیان جو تھے یہ موسمی پھول کی حیثیت رکھتے تھے, اپنے اپنے موسم میں انہوں نے اس دنیا کو خوب خوشبو دی, بڑی رونق بخشی, لیکن جب موسم گزر گیا تو اب ان کی حفاظت کی ضرورت نہیں. اور اسلام ایک سدا بہار پھول ہے جو قیامت تک ہر ملک میں, ہر زبان والے میں, ہر رنگ والوں میں, ہر علاقے میں, ہر آب و ہوا میں جس کی خوشبو اور رنگت نکلتی ہی چلی جا رہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو سدا بہار پھول کی حیثیت عطا فرمائی ہے. اس لیے فرمایا کہ وہ دین مٹ جاتے تھے, یہ مٹے گا نہیں, ایک جماعت یقین سچ پر قائم دائم رہے گی. تو فرمایا اگر
فرض کر لیں کہ یہ دین مٹ جائے گا ان دینوں کی طرح، تو بھی اہل فرض میں سے اللہ تعالیٰ ایک مرد ایسا پیدا کرنے والے ہیں جو میرے مکمل دین کو مرتب کر کے امت کے سپرد کر دے گا کہ بھی اس پر عمل کرو، تم مکمل دین پر عمل کرنے والے سمجھے جاؤ گے۔ تناول کا لحاظ استعمال کرتے ہیں تو کھانا تناول فرما دیجیے، یہ آپ اس وقت کہتے ہیں جب اس کی تیاری اور پکانے کے سارے کام مکمل ہو جائے، صرف ایک کھانے کا کام باقی ہو، پھر آپ کہتے ہیں جی کھانا کھا لیجیے۔ تو سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے دین کی تحقیق اتنی مکمل کر دی کہ اب اس پر صرف عمل کرنا باقی رہ گیا ہے، کسی نئی تحقیق کی ضرورت باقی نہیں رہی۔ اور اس حضرت نے تناول کے لفظ سے اس کو بیان کروایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیش کوئی فرمائی اور واقعی فرمایا واہ العزیز الحکیم، اللہ تبارک و تعالیٰ غالب ہے اور حکمتوں والے ہیں۔ جیسے سارے دینوں میں غلبہ دین اسلام کو رہا، اسی طرح سارے فرقوں میں غلبہ اہل سنت والجماعت کو رہا، اور اہل سنت والجماعت میں ہمیشہ اکثریت آناب کو ہی حاصل رہی۔ نبی اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن بعض انبیاء علیہ السلام کے ساتھ چند ساتھی ہوں گے، پانچ سات، جو ساری عمر میں پانچ سات ایمان لائے، کسی کے بیس پچاس، کسی کے کتنے۔